अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक पेज और मैं हूं फरवा वहीद। ग्रैंड अपोजिशन अलायंस की जमातों ने मुत्तफ़िका फैसला कर लिया है कि मौलाना फजल रहमान साहब की सरबराही में महंगाई और आइन साजी के हवाले से हुकूमत को टफ टाइम देना है। यानी अपोजिशन तैयार है कि मौजूदा हुकूमत के खिलाफ एहतजाज का मोमेंटम आहिस्ता आहिस्ता बनाना शुरू कर देना है और फिर मौजूदा हुकूमत को घर भेज कर ही वापस आना है। मगर सवाल ये है कि एक पेज पर रहकर इक़्तिदार करने वाली नून लीग ने क्या अपोजिशन के इत्तेहाद को कुचलने की तैयारी नहीं की होगी? पीपल्स पार्टी के अपने जो इत्तेहादी हैं यानी मुस्लिम लीग नून, उनकी हुकूमत है और पीपल्स पार्टी को उन्हीं से तहफ़्फ़ुज़ात हैं, तो बहुत ज़्यादा चीज़ें जो हैं वो खुल के सामने आ रही हैं। मगर इन इख्तलाफात के बावजूद भी हुकूमत के साथ चलना उनके लिए मजबूरी भी है और फिल वक्त ज़रूरी भी है। मगर यहाँ पे क्वेश्चन ये है कि नून लीग इक़्तिदार के 5 साल पूरे करने के लिए क्या हिकमत अमली अपनाएगी? कब तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दीवार से लगाए रखने की कोशिश की जाएगी और कब तक सारी वजारतें अपने पास रख कर महज आइनी ओहदों के लालच में पीपल्स पार्टी को अपने साथ चलाया जाएगा? तब्दीली की आवाज़ें भी सुनाई दे रही हैं और नए सूबों समेत कई अहम आइनी तब्दीलियाँ करने के लिए 28वीं आइनी तरमीम आने की बाज़गश्त भी सुनाई देती है। नून लीग परेशान ज़रूर है मगर कॉन्फिडेंट है कि वो कहीं नहीं जाने वाली, बल्कि वो आइंदा इलेक्शन में अपनी हुकूमत बनाने और इक़्तिदार में रहने के फॉर्मूले तरतीब दे रही है। मोहसिन नकवी साहब ने मौजूदा सिस्टम के हवाले से ये कहा था कि सिस्टम कोलैप्स कर गया है, मगर नून लीगी वुज़रा मौजूदा सिस्टम के नताइज आने और उससे मुतमईन होने के दावे कर रहे हैं। यहाँ पर एक और सवाल ये भी पैदा होता है कि मौजूदा सिस्टम रहता है या फिर जो बचा कुचा है वो भी कोलैप्स हो जाएगा। दोनों सूरतों में एक्चुअली सियासी जमातों के पास ऑप्शन क्या बचता है, ये अहम है। मुल्क की सियासी सूरत हाल पर बात करने के लिए मैं ज्वाइन किया है साबिक गवर्नर सिंध मोहम्मद ज़ुबैर साहब ने। इनके साथ साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा सेनेटर शहादत अवान साहब भी हमें ज्वाइन कर चुके। दोनों का बहुत शुक्रिया। ज़ुबैर साहब, वैसे तो दोनों पार्टियां कोर्ट भी चली गई तौहीन अदालत के केस में और नंबर भी अलॉट हो चुके हैं। आई एम श्योर इसका कुछ ना कुछ तो सदेबाप होगा। इस पर भी मैं चाहूँगी कि आप अपनी राय दीजिएगा कि क्या नतीजा निकलेगा। लेकिन साथ ही जो मौलाना फजल रहमान साहब के साथ अपोजिशन ग्रैंड अलायंस बना है, वो कहते हैं कि देर आए दुरुस्त आए या बड़ी देर कर दी मेहरबा, आते आते ये दोनों में से कोई आप सिलेक्ट कर लें कौन सा मौजू बैठता है। क्या कोई करामत साबित हो पाएगा? बहुत अहम बात है मेरा असेसमेंट कि पाकिस्तान की तारीख में पीछे मुड़ के देखें तो जो रूलिंग पार्टी होती है वो बहुत से बेसिक ब्लंडर्स करती चली जाती है और इशारों को नहीं देख रही होती कि काफ़ी मुश्किल होता चला जा रहा है उनका सर्वाइव करना हुकूमत में रहने के लिए। अभी पिछले अखबार में अगर हम PTI की हुकूमत को देखें तो उनको भी इशारे मिलते थे कि जी ऑल इज़ नॉट वेल, बट आई थिंक ओवर कॉन्फिडेंस जो होता है ना वो मार देता है। तो उससे पहले भी हुकूमतें ऐसे ही हुआ है। आई थिंक दैट मोमेंट ऑफ ट्रुथ हैज अराइव्ड फॉर PMLN टू रियलाइज कि इस वक्त उनके लिए आगे ये अगले 2-2.5 साल मुकम्मल करना अगर इम्पॉसिबल नहीं है तो बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। और उसकी सबसे बड़ी वजह ये है कि जो इशारे भी मिल रहे हैं कि ये भी बातचीत हो रही है कि मोहसिन नकवी साहब ने इतने खुल के तनकीद की और बिल्कुल डायरेक्टली तनकीद की है PMLN की हुकूमत पर, जब वो ये कहते हैं कि जी आप 18 घंटे भी काम कर लें प्राइम मिनिस्टर साहब तो भी डिलीवरी नहीं हो सकती। और वो ये भी कहते हैं कि ये जो लैपटॉप दे के आप समझ रहे हैं आप यूथ को कुछ कर देंगे, नहीं कर सकेंगे, उनको जॉब्स चाहिए। और ही इज बेसिकली सेइंग डिलीवरी का मतलब यूथ इकोनॉमिक डिलीवरी। उसके साथ साथ जो उनके जो डिपेंडेंसी है PMLN की कि वो समझते रहे हैं और आज तक के कुछ अर्से पहले तक तो एक उसमें कुछ बात बनती भी थी कि एस्टैब्लिशमेंट उनके पीछे खड़ी भी है और एस्टैब्लिशमेंट की और PTI की इतनी शिद्दत की लड़ाई है कि उसमें एस्टैब्लिशमेंट के पास कोई चॉइस है ही नहीं सिवाय इसके कि वो PMLN को सपोर्ट करते। लेकिन एस्टैब्लिशमेंट को भी इनकी हुकूमत की परफॉर्मेंस का बोझ उनके कंधों पर है, क्योंकि अवाम जाहिर सी बात है ये सवाल पूछने में हाथ बचा नहीं पाए कि ये जो ला के बिठाए गए थे ये क्या कर रहे हैं। जो PMLN की हुकूमत है जिसको 4.5 साल हो चुके हैं, 4.5 साल में अगर आप ये बेसिक डिलीवरी भी नहीं कर सकते, आप एम्प्लॉयमेंट नहीं जनरेट कर सके, इकोनॉमिक एक्टिविटी नहीं बढ़ा सके, आप इन्वेस्टमेंट नहीं लेके आ सके, आप एक्सपोर्ट नहीं बढ़ा सके,
اور اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم دیکھیں بلوچستان کی صورتحال، کے پی کی صورتحال، آزاد کشمیر کی صورتحال، اور پھر جو ہمارے جو خطے میں انڈیا کے ساتھ بالکل جنگ کا ماحول ہے، افغانستان کے ساتھ بارڈرز بند ہیں، کوئی ٹریڈ نہیں ہو رہی ہے. This is not a situation that is sustainable. تو آپ کہہ رہے ہیں کہ ایکچولی اسٹیبلشمنٹ جو نتیجہ نکالنا چاہتی تھی پچھلے مئی کے بعد ان ٹرمز آف اکانومی بوسٹ، وہ نہیں اس گورنمنٹ سے نکال پائی ہے اور بوجھ بن گیا ہے اور وہ شاید بوجھ نہیں اٹھا. لیکن زبیر صاحب مجھے کوئکلی پھر یہ بھی سوال کرنا ہے، میں چاہوں گی کہ میں سینیٹر صاحب کی طرف بھی یہ سوال لے کر جاؤں، پھر ہم مولانا فضل الرحمان صاحب والے الائنس کی طرف واپس آئیں گے. سینیٹر صاحب، آپ لوگ اتحاد میں تو ہیں اینڈ کلیئرلی یو ناٹ ہیپی ود نون لیگ رائٹ ناؤ وٹ ایور از گوئنگ آن. ایسا لگ رہا ہے کہ آپ بھی گاڑی کو دھکا دے رہے ہیں. آئی ڈونٹ نو، یہ اب آپ لوگ ایکسپلین کریں گے کہ کس لیے دے رہے ہیں. کیا آپ 2.5 سال کے فارمولے کا واقعی ویٹ کر رہے ہیں کہ وہ ہمیں ملے گا، اس کا حصہ ملے گا، ہماری باری آ گئی، یا پھر وجہ کچھ اور ہے؟ بٹ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ پیپلز پارٹی اتنی زیادہ اکتاہٹ کا شکار ہو جائے گی یا ہو گئی ہے کہ وہ اپنے تئیں وداؤٹ اینی انٹرفیئرنس یہ فیصلہ کر لے گی کسی دن بیٹھ کے کہ دس از ناٹ گوئنگ ٹو ورک ود نون لیگ؟ فرما میڈم، آپ نے یہ دیکھا ہے کہ بعض یہ ہم گورنمنٹ کا حصہ نہیں ہے، ہم نے گورنمنٹ فارم کرنے کے لیے پی ایم ایل این جو ہے. But sir, you have all the آئینی عہدہ. پریزیڈنٹ زرداری صاحب is sitting over there. میں آپ کو بالکل میں بتا دیتا ہوں، بالکل آئینہ عہدہ نہیں ہے، بلکہ ہمارے پاس میں سمجھتا ہوں پی ایم ایل این سے زیادہ گورنمنٹ جو ہے ہمارے پاس ہے. سندھ ہمارے پاس ہے، بلوچستان ہمارے پاس ہے، جی بی ہمارے پاس ہے، چیئرمین سینٹ جو ہے ہمارے پاس ہے، ڈپٹی اسپیکر نیشنل اسمبلی ہمارے پاس ہے، گورنر کے پی ہمارے پاس ہے، اسی طریقے سے گورنر جو ہے پنجاب ہمارے پاس ہے. دیکھیں بات یہ ہے کہ ہم تو ووٹ لے کر جو ہے یہاں تک پہنچے. ہم نے گورنمنٹ کو ڈیفینیٹلی پولیٹکس میں گیو اینڈ ٹیک والی بات ہوتی ہے، ہم نے ان کو سپورٹ کیا اور انہوں نے جو ہے ہمارے آئینی عہدے جو تھے ان کے اوپر انہوں نے ہمیں سپورٹ کیا. بات یہ ایک صرف اور صرف جو ہے پی ایم ایل این کے ساتھ جو ہے ہمارے تحفظات کشمیر کے الیکشن میں اس وقت شروع ہوئی ہے جبکہ شیڈیول اناؤنس ہونے کے بعد پی ایم ایل این نے جو ہے الیکشن کے اندر جو ہے ریگنگ شروع کر دی، دھاندلی شروع کر دی. لیکن سر آپ لوگ ود ڈیو ریسپیکٹ، I'm sorry I'm interrupting، لیکن کشمیر سے پہلے سے ہی آپ کے ایشو تھے. آپ کو پی ایس ڈی پی پہ پرابلم تھی، آپ کو پنجاب میں نون لیگ کے ساتھ مسئلہ تھا، لیکن آپ اسٹل کام کر رہے تھے ان کے ساتھ. میں پوچھنا ہی چاہ رہی ہوں کہ آپ بھی کیا بینگ اتحادی مطمئن ہے جو نون لیگ، جیسے زبیر صاحب نے ایکسپلین کیا ہے کہ شاید اسٹیبلشمنٹ از ناٹ ان اے موڈ، وہ نہیں اٹھا پائیں گے اس طرح بوجھ؟ آپ کو بھی لگتا ہے کہ ایسا ہی ہے؟ میڈم فروا، اس وقت آپ یہ ہے کہ آپ جیسے دانشور محمد زبیر صاحب جیسے جو ہے کونا ملک سیاستدان آپ کے ساتھ ہیں، اس کے علاوہ آپ بتائیں اس کے علاوہ حل کیا ہے؟ بات یہ ہے کہ ہم جمہوریت جو ہے جس پٹڑی پہ چل رہی ہے اس کو ڈی ریل کر کے یہ الزام ہم اپنے سر کیوں لیں؟ یہ تو پی ایم ایل این ہے کہ اس کو جو ہے معیشت کو بھی اسی کو ٹھیک کرنا ہے اور سیاست کو اسی کو چلانا ہے. ایک بات ضرور ہے کہ اگر خارجہ پالیسی دیکھیں تو اس میں ہماری فورسز سی ڈی ایف صاحب کی ایفرٹس کی وجہ سے پاکستان نے کچھ چیزیں اچیو کی ہیں. آپ دیکھ لیں مکہ ایگریمنٹ کو دیکھ لیں یا ایران اور امریکہ کی جو مطلب ثالثی تھی اس کو آپ دیکھ لیں، اور ہمارے بارڈر کی جو صورتحال سچویشن ہے ان چیزوں کو دیکھیں. لیکن یہ ایک بات بالکل ہم ایگری کرتے ہیں اور ہم یہ چیز جو ہے باقاعدہ ہر جگہ پہ ہائی لائٹ کرتے ہیں کہ موجودہ جو گورنمنٹ ہے انہوں نے معیشت کو جو ہے یہ کنٹرول نہیں کر پائے. آپ دیکھ لیں کہ فیول کی پرائسز جو ہیں وہ کہاں پہ جا رہی ہیں اور اس کی وجہ سے غریب کی روزی روٹی جو ہے وہ کہاں پہ چلی گئی ہے. بے روزگاری میڈم فروا جو ہے وہ اپنی انتہا پر پہنچی ہوئی ہے. لیکن سوال صرف اور صرف یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر آج ہم اس گورنمنٹ کو چھوڑتے ہیں تو یقینی طور پہ ہمارے پاس تو کوئی اور راستہ نہیں ہے کہ دوسرا کوئی راستہ. ہم تو کہتے ہیں کہ انہوں نے گورنمنٹ لی ہے تو یہ آپ ڈیلیور کریں تاکہ عوام کو کل جواب دے ہوں. اگلا الیکشن جو ہے آپ دیکھیں 50% تو گورنمنٹ یہ 2.5 سال تو پورے کر چکے ہیں، اس کے بعد 2 سال کے بعد تو ہم الیکشن میں چلے جائیں گے. ٹھیک، یعنی آپ کہہ رہے ہیں کہ 2 سال میں الیکشن ہے، بٹ آئی ایم افریڈ پاکستان کی پالیٹکس میں کچھ بھی ہو سکتا ہے، کچھ بھی ممکن ہے. وی اسٹل گاٹ فیو منتھس میں. معاف کر دیکھیں جی بات یہ ہے، بات یہ ہے کہ آپ کا لیکن بات یہ ہے ہم مسلمان بھی ہیں
اور پاکستان میں ہمیں اچھائی کی امید رہنی چاہیے. I totally get it sir, لیکن ایکشن جو ہوتے ہیں نا وہ اس کے بارے میں کہاوت یہ ہے کہ ایکشنز اسپیک لاؤڈر دین ورڈز. تو میرا خیال سے وی مسٹ اپریشیٹ جو بھی ایفرٹس ہوئی ہیں انٹرنیشنلی زبیر صاحب, لیکن اگین عوام کو کیا مل رہا ہے, کیا عوام اس چیز پہ اچھا ویسے ایک چیز ہے, یہ میرا کامنٹ ہے, ایک رائے ہے کہ عاصم منیر صاحب از ڈوئنگ گریٹ. ظاہر ہے انہوں نے انٹرنیشنلی جو پاکستان کا مقام اوپر کیا ہے, بٹ کہیں نہ کہیں گورنمنٹ کی جو رسپانسبلٹی ہے اب پاپولیشن کنٹرول کرنا, یہ گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے. ہر چیز میں آپ کتنا انوالو کر کے بوجھ ڈال سکتے ہیں, یہ میرا ایک اپنا پرسنل انالیسز ہے. آئی ہوپ نو بڈی وڈ مائنڈ اٹ. زبیر صاحب, یہ جو الائنس ابھی بنا ہے, لیٹس سے دس وے کہ یہ الائنس ہم نے پہلے بھی دیکھا, مولانا فضل الرحمان صاحب کی قیادت تھی, پی ڈی ایم بنی تھی, وہ پورا پکچر ہمارے سامنے ہے, بڑی کامیاب ہوئی تھی کیونکہ وہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار وزیر اعظم کو گھر بھیجا گیا اس طریقے سے, یہ ووٹ آف نو کانفیڈنس جو بھی چلا, پھر وہ عدالت رات کو کھلی, وی آل نو دا اسٹوری. تو ایک کامیابی تو مولانا فضل الرحمان صاحب کے پاس آلریڈی موجود ہے اس شکل میں, پی ڈی ایم کی شکل میں. ناؤ دس از سیکنڈ ٹائم. آپ کتنا افیکٹو دیکھ رہے ہیں اس کو؟ مولانا صاحب کی جب انٹری ہوتی ہے نا وہ بڑا میننگ فل ہوتی ہے. وہ ایسی کوئی چھوٹی موٹی گیم نہیں کھیلنے آتی, وہ بڑی گیم کہ وہ چیمپئن ہے. تو ظاہر سی بات ہے انہوں نے بھی یہ محسوس کیا, اور یہ ایفرٹ برنگ مولانا صاحب آن بورڈ ود دی ریسٹ آف دی اپوزیشن, بیکاز آپ کو پتہ ہے کہ پچھلے سال ایک اپوزیشن الائنس بنا تحریک تحفظ آئین پاکستان. اس میں ظاہر ہے پی ٹی آئی ایک میجر پولیٹیکل پارٹی ہے اور محمود خان نجیب سعید صاحب اس کو ہیڈ کر رہے ہیں. تو اس وقت بھی کوشش کی گئی تھی کہ مولانا صاحب آ جائیں جوائنٹ اپوزیشن میں. تو اس وقت ان کا شاید اتنا نہیں بنا تھا, ایک تھنکنگ کچھ اور تھی کہ شاید حالات اتنے خراب نہیں ہیں. بٹ ناؤ ہی از کنونسڈ کہ جب تک حکومت پر ایک جوائنٹ اپوزیشن کا which includes مولانا صاحب پریشر نہیں ڈالا جائے گا within and outside the assembly, within بھی ابھی تک تو زیادہ تر چیزیں within assembly ہی کی بات ہو رہی ہے, تو حکومت نے اپنا رستہ صحیح نہیں کرنا. اچھا میرا جو تھنکنگ ہے اس میں دو ایسپیکٹس ہیں, ایک تو معیشت کے حوالے سے ہے اور دوسرا گورننس کے حوالے سے, جنرل پولیٹیکل ڈیسیجن میکنگ ہے. اگر ہم یہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ یہ ایک دم سے معیشت کو ٹھیک کرنا چلانا شروع کر دیں گے تو وہ ہم میرا خیال ہے بالکل بیکار ہماری ایکسپیکٹیشن ہے. وہ ہاں میں بالکل محسن نقوی کے ساتھ ہوں کہ آپ 10 سال بھی چلتے رہیں گے ایسے تو ڈلیوری نہیں ہوگی. تو وہ تو ایکسپیکٹ کرنا کہ ایز اف وہ ابھی اپنی مرضی سے نہیں ڈلیور کر لیں گے, ایسا تو ہے نہیں. آئی مین ان میں کیپیسٹی ہے ہی نہیں ڈلیور کرنے کی. اور میں تو بالکل شور تھا آج سے 2.5 سال پہلے کیا 4 سال پہلے بھی بالکل شور تھا کہ شہباز شریف ڈز ناٹ ہیو دیٹ واٹ اٹ ٹیکس ٹو بی an effective prime minister. دوسری چیز یہ ہے کہ تھوڑی سی گورننس اگر ٹھیک کرنا شروع کر دیں, لائک فار ایگزامپل کہ جس طرح ابھی مس ہینڈل کیا ہے عمران خان کے جو سپریم کورٹ کے آرڈرز تھے, اس کو ایک سمپل چیز کو آپ نے ایک کنٹروورسی بنا دیا کہ جی آپ کو ایک پرٹیکولر ہاسپٹل میں لے کے جانا تھا, سپریم کورٹ نے نام لکھا تھا, سپریم کورٹ نے یہ کہا تھا کہ ڈاکٹر فیصل جو ہے میڈیکل بورڈ میں شامل ہیں, ان کو نہیں کیا گیا. تو میرا خیال ہے یہ اور بہت سی دوسری چیزیں جو ہمیں آپس میں جو کیبنٹ کولیگز آپس میں لڑتے ہوئے نظر آتے ہیں. اب پی ٹی آئی کے بارے میں تو کہتے ہیں کہ وہ لڑتے ہیں, لیکن کیبنٹ کولیگز اگر خالد مقبول صدیقی اور مصطفیٰ کمال جن کا تعلق بھی ایک سیم پارٹی سے ایم کیو ایم سے, اگر وہ اس حد تک لڑائی کر رہے ہیں کہ گولیاں ان کے سپورٹرز میں چلتی ہیں, ہاتھا پائی اور گالی گلوچ ہو رہا ہے, اور پھر خواجہ آصف ورسز Aleem Khan versus Maryam Nawaz and so on and so forth. So what does it give message? And the Prime Minister is silent about all of this. کہ محسن نقوی نے collapse والی statement دی تو Prime Minister should have spoken اور پھر ان کو اپنا point of view دینا چاہیے تھا, لیکن نہیں, وہ خاموش ہے. بلکہ یہ کہا گیا پی ایم ایل این کے لیڈر کی طرف سے, نواز شریف صاحب کی طرف سے, کہ جی کوئی بھی محسن نقوی کے خلاف بات نہیں کرے. اگر آپ کی اتنا ڈر خوف ہے تو آپ نہ ہی کریں حکومت. What are you getting? تو آپ کہہ رہے ہیں کہ ایکچولی it's about something that is hidden right now, اور وہ ظاہر ہے کہ اس میں ابھی چیزیں بڑی کھل کے سامنے آئیں گی. یہاں پر ایک بریک لیتے پھر واپس آتے. ویلکم بیک ناظرین. عوان صاحب, نئے یونٹس یا پھر نئے صوبے
یہ ایک ایسی بحث ہے جس پہ پیپلز پارٹی بہت اسٹریٹ فارورڈلی ایک سٹانس لے چکی ہے. اگر یہ بگڑ جاتا ہے تو مولانا فضل الرحمان صاحب کی صفوں میں کیا پیپلز پارٹی کھڑی ہوگی؟ دیکھیں، سب سے پہلی بات تو میں یہ آپ کو بتاؤں کہ آج کے دن تک الحمدللہ آئین پاکستان انٹیکٹ ہے، اپنی جگہ ہے. آپ نے یہ کہا کہ خبریں اڑتی اڑتی ٹریول کر کے آپ تک پہنچتی ہیں، آپ بہت دور شاید بیٹھی ہیں اسلام آباد سے. میں یہ کہوں، دیکھیں یہ ایک جمہوری ملک ہے اور اگر کوئی کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ آئے گی اتنا آسان کام نہیں ہے، اور جب وہ آئے گی اتنا تو ہی کم از آسان کام ہے کم جیسے جو ہے 26ویں میں آسان کام تھا. آپ کے پاس کوئی اور مسودہ تھا؟ میں وہی بتاؤں، اس وجہ سے کہ 2006 میں ہم نے میثاق جمہوریت میں جو کچھ طے کیا تھا، اس کے بعد میں آپ کو یاد کراؤں وہ آسان اس لیے ممکن ہوا کہ پی ٹی آئی والے جو دوست ہیں وہ اسٹینڈنگ کمیٹیز جو ہیں ان سے بھی جو دور ہو گئے. انہوں نے کہیں پر سوائے کاغذ پھاڑ کر پھینکنے کے علاوہ کہیں پارٹیسپیٹ نہیں کیا. اس لیے لوگ ان کو کہتے ہیں وہ فرینڈلی اپوزیشن ہے. اگر وہ اسٹینڈنگ کمیٹی لا اینڈ جسٹس میں جا کر بیٹھے ہوتے تو ان کی انپوٹ بھی ہوتی اور وہ جو رپورٹ جو کہ پارلیمنٹ میں لے ہوئی ہے وہ یونینیمس نہ ہوتی. تو لوگوں کو یہ بات، آپ جیسے لوگوں کو یہ بات تو یقینی طور پہ آپ اس بات سے باخبر ہیں، جب اسٹینڈنگ کمیٹی کی اگر کوئی رپورٹ یونینیمس ہے ہاؤس میں لے ہوتی ہے تو وہاں پہ پھر بحث مباحثہ جو ہے وہ کرنے کی ضرورت نہیں رہتی. وہاں پہ پھر وقت ضائع کرنے کی بات نہیں ہوتی، کیونکہ لا اینڈ جسٹس کی آپ کو یاد ہوگا 27ویں ترمیم جب چل رہی تھی تو نیشنل اسمبلی اور سینٹ کی جو ہے مشترکہ اسٹینڈنگ کمیٹی کی میٹنگ جو ہے اپنا سینیٹر فاروق نیک صاحب جو ہیں ان کی چیئرمینی میں جو ہے وہ وہاں پہ وہ مطلب وہ کمیٹی کا اجلاس ہوتا رہا. میں بھی اس کا ممبر تھا. تو بات سلسلہ یہ ہے کہ ایسا نہیں ہے کہ وہ 1 منٹ میں آئی اور 1 منٹ میں پاس ہو گئی. اب وہ جیسے لے ہونے کے بعد اسٹینڈنگ کمیٹی میں گئی. اسٹینڈنگ کمیٹی کو ٹائم دیا گیا 2 دن. اسٹینڈنگ کمیٹی 3 دن جو ہے اس کے اوپر ڈیلیبریشنز کرتی رہی. رپورٹ لے ہوئی. اس کے بعد پارلیمنٹ میں ہوئی تو تمام لوگ جو وہاں پہ پارلیمنٹ میں موجود تھے انہوں نے جو ہے 2/3 میجورٹی کے ساتھ اس کو پاس کیا. جن لوگوں نے بائٹ کاٹ کرنا تھا وہ بائٹ کاٹ کر کے جا چکے تھے. 28ویں جب آئے گی، اگر آئے گی تو یقینی طور پہ 27ویں کے بعد 28ویں آئے گی. لیکن آپ نے جو ہے انتظامی یونٹس کی بات کی ہے. دیکھیں میں آپ کو میڈم فرما بتاؤں، بات یہ آئین پاکستان میں گورنمنٹ 3 قسم کی ہے، فیڈرل، پروونشل اینڈ لوکل گورنمنٹ. یہ آوازیں کیوں اٹھی ہیں؟ یہ آوازیں اس لیے اٹھی ہیں کہ آپ یہ دیکھیں کہ 2012 کے بعد جو ہے لوکل گورنمنٹ پاکستان کا بہت بڑا صوبہ ہے، اس میں لوکل گورنمنٹ نہیں ہے. کسی گورنمنٹ نے خاطر میں نہیں رکھا نا، وہ تو پی ٹی آئی نے بھی نہیں رکھا، وہ تو نون لیگ نے بھی نہیں رکھا. میں تو دیکھیں پھر میں وہ بات ہے. لیکن جہاں تک میری پارٹی ہے پاکستان پیپلز پارٹی، ہم سندھ میں ٹھیک ہے آپ کے تحفظات ہو سکتے ہیں، اعتراضات ہو سکتے ہیں، ہماری کمزوری ہو سکتی ہے، ہماری لوکل گورنمنٹ ہے. پورے سندھ میں دیکھیں، بلوچستان میں ہم ہیں، بلوچستان میں ہماری گورنمنٹ ہے. جی بی میں ہمیں گورنمنٹ ملی ہے. جی بی میں آپ کو پتا ہے بٹ اگین میں کوئکلی واپس میں تھوڑا سا سیٹسفائی نہیں ہوئی اس جواب سے. میں واپس آپ کو اس طرف لے کر آؤں گی کہ کیا پیپلز پارٹی کل کو ہمیں ان صفوں میں دکھے گی جہاں پر مولانا فضل الرحمان صاحب یا تحریک انصاف والے پہنچے ہوئے ہیں یا نہیں؟ دیکھیں پاکستان پیپلز پارٹی ہر اس آدمی کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے جس کی سوچ جمہوری سوچ ہوتی ہے، جو عوام کے مفاد کے لیے آئین پاکستان کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے. بات یہ مولانا صاحب کے ساتھ ہمارے ریلیشن سب سے بہتر ریلیشن پاکستان پیپلز پارٹی کے ہیں، لیکن پی ایم ایل این والے جو ہیں وہ کسی کے ساتھ نہیں چلتے. لیکن بات یہ ہے وہ نہیں چلتے، وہ سر جہاں چل رہے ہیں وہ چل رہے ہیں، آپ لوگ ان کے ساتھ چل رہے ہیں بیسیکلی. دیکھیں بات یہ ہے وہ جہاں چل رہے ہیں وہ تو پہلے دل سے کہتے ہیں کہ ہم نے جہاں چلنا ہے تو انہی کے ساتھ ہم نیگوسیشن بھی انہی کے ساتھ کریں گے، بات بھی کریں گے. لیکن میں آپ کو یہ بات بتاؤں تو وقت آنے کے اوپر یہ رڑیاں ڈالتے ہیں کہ ہمارے ساتھ مذاکرات کر لیں. اکبر ایس بابر صاحب کو بھی بلاتے ہیں کہ ہمارا ہاتھ تھام لیں. بات یہ ہے کہ میں آپ کو اصل سلسلہ صورتحال بتاؤں. اس وقت جو ہمارے بارڈر کی صورتحال ہے، ہمارے سراؤنڈنگ میں جو صورتحال ہے، ہمیں جو ہے
मुत्तहिद हो के बैठ के मईशत के ऊपर हमें काम तो करने की इस ज़रूरत मईशत है। को मैं थैंक यू सो मच फॉर ब्रिंगिंग दिस अप जुबैर साहब, इसी मईशत को ठीक करने के लिए फिर मैं हक बजाने में पूछने के लिए, तो फिर तो आपको सबको साथ मिला के चलना पड़ेगा ना। फिर रिकॉल करें आप, जब आपने 18वीं तरमीम की थी तो फिर कैसे महीनों महीनों बहस चलती रही थी तमाम सियासी जमातों को। इवन 73 के आइन के ऊपर इतना क्रेडिट लिया जाता है, पीपल्स पार्टी के बिल्कुल पलड़े में जाता है ये, लोगों को मिलाया था, बिठाया था। दिस इज डोंट यू थिंक दैट दिस इज द टाइम, नाउ इज द टाइम कि आप ये जो भी थोड़ा सा एपिसोड हुआ पिम्स वाला, तिब्बी मसाइल थे, नेकलेस जो भी था व्हाटएवर, बट बैठना तो आपने अल्टीमेटली है ना, तो व्हाई नॉट नाउ जुबैर साहब? नहीं, मेरे ख्याल दो डिफरेंट चीजें हैं बाबा। एक, जब हम बात करते हैं कि आईनी कानून की, डेमोक्रेसी की, उसके फंडामेंटल्स में सबको साथ मिलकर बैठना उतना जरूरी है। लाइक फॉर एग्जांपल इलेक्टोरल प्रोसेस क्या होता है, फ्री फेयर इलेक्शंस कैसे होंगे, एंड पार्लियामेंट्री सिस्टम कैसे इफेक्टिवली चलेगा, और ये तमाम चीजें जिस तरह आपने 18वीं तरमीम की बात की थी, वो दैट वाज अ वेरी पेन्सटेकिंग प्रोसेस। 8-9 महीने तक तमाम पॉलिटिकल पार्टीज जो पार्लियामेंट में मौजूद थी, पब्लिक डिबेट करवाई गई थी। वो तरीका होता है अमेंडमेंट्स करने का। अभी हमने 26 और 27वीं तरमीम जो देखी थी, उसमें हमने देखा था कि कैबिनेट को भी नहीं पता था, और मुस्तफा कमाल साहब ने कंफर्म भी कर दिया कि कैबिनेट को पता ही नहीं था कि क्या है उनमें तरमीम और वो होगी। तो अगर उस तरह से 28वीं तरमीम करानी है तो वो तो फायदा कुछ भी नहीं होगा। जहां तक ये मईशत का ताल्लुक होता है ना, ये एक पाकिस्तान में पता नहीं क्या कॉन्सेप्ट है कि सब मिलके बैठे। मईशत सब मिलके बैठ के नहीं होती। सब, मेरा व्यू पॉइंट बिल्कुल डिफरेंट है। मैं किस तरह की ग्रोथ लेके आना चाहता हूँ, मैं किस तरह से मुल्क में फिस्कल डेफिसिट रखना चाहता हूँ, और दूसरे इकोनॉमिस्ट को हक है कि उसकी राय बिल्कुल मुख्तलिफ हो सकती है। ये जो होता है ना कि जी ये इकोनॉमी में सब एक साथ बैठ ही नहीं सकते, दुनिया में कहीं होता ही नहीं है ऐसा। और उसका एक जमहूरी निज़ाम में एक तरीक़ेकार डिफाइंड है। आपकी जो हुकूमत ट्रेजरी बेंचेस होती है, उसमें ऑपोजिशन का पार्लियामेंट में एक रोल होता है। वो रोल क्यों होता है? उस तबके को रिप्रेजेंट करना जो समझते हैं कि जी उनके लिए गवर्नमेंट डिलीवर नहीं कर रही। इसलिए इंडिपेंडेंट जुडिशरी का कॉन्सेप्ट है कि जी इंडिपेंडेंट ऑफ द एग्जीक्यूटिव हो, कि वो डर खौफ से फैसले ना करे। सो देयर इज अ चेक एंड बैलेंस सिस्टम इन अवर कॉन्स्टिट्यूशन। और वो चेक एंड बैलेंस सिस्टम का मतलब ये है कि हर एक की राय इंडिपेंडेंट होगी, वो उस हिसाब से एक्ट करेगा अगर दलेरी से एक्ट करे। और ये कहना कि जी देखें कि जी इस वक्त हमारी जो सूरत हाल है, हमारी सूरत हाल तो कभी ठीक हो ही नहीं कि जी हम इस डर और इस खौफ से लोगों को कहें कि सब इकट्ठे मिल जाए क्योंकि हिंदुस्तान में मैं आपसे पूछूं जुबैर साहब कि ये मईशत के ऊपर ये एयरलाइंस बना ना, टू मेक श्योर टू गिव देम अ टफ टाइम, मौलाना फजल रहमान साहब और दीगर दो देंगे, और फिर आईनी तरमीम के हवाले से, तो आपको लगता है ऐसा तो नहीं होगा कि 11th आवर पे फिर कुछ तजावीज़ जो यहाँ से भी जाएंगी? और वो मैं ये नहीं कह रही कि वॉलत है, वो मौलाना साहब भी हक बजाने में वो भी दे सकते हैं, PTI भी दे सकती है, तो ऐसा कोई मामला तो नहीं नज़र आ रहा आपको कि आपको वाकई लग रहा है कि ये टफ टाइम वाला ही सीन है? पहली बात, अगेन ऑपोजिशन का काम सजेशन देना नहीं होता कि जी आप कैसे मईशत को चलाएं। ऑपोजिशन का काम होता है उन चीजों की निशानदेही करना कि कहाँ गलत हो रहा है। जी अगर महंगाई होगी तो आप बताएंगे ना। अगर रिफाइनरीज जो हैं जबरदस्ती पैसे कमा रही हैं लोगों की जेबों से लूट के, या जिस तरह से अभी शुगर क्राइसिस हुआ कि पहले आपने एक्सपोर्ट कर दिया, फिर आपने इंपोर्ट कर दिया, फिर आपने इंपोर्ट जो किया उसमें से कुछ एक्सपोर्ट कर रहे हैं, तो ये क्या बच्चों की तरह उनको क्या पेंसिल कॉपी लेके बिठाएंगे? ऐसे नहीं करते कि पहले आप एक्सपोर्ट करें, फिर आप इंपोर्ट करें, फिर आप एक्सपोर्ट करें। ये तो जाहिर है, लेकिन तनकीद तो करेंगे। अब क्वेश्चन ये होता है कि जी आप ऑपोजिशन है, तो आप ऑपोजिशन में अगर कल को आपकी हुकूमत आ गई तो आप क्या इकोनॉमिक प्लान लेके? अब वो बिल्कुल बनता है कि हम कैसे रन करेंगे। PTI है या पीपल्स पार्टी है, जो भी दूसरे मेजर पॉलिटिकल पार्टी है, दे शुड हैव देयर ओन अल्टरनेट प्लान। बट ये बच्चों की तरह सिखाने के लिए नहीं होता। बट for that I'm just तो फिर हुकूमत को जी but I'm putting a point कि उसके लिए फिर PTI को बहुत ज़्यादा फिर एक्टिव होना पड़ेगा और फिर कमेटीज़ का वापस से हिस्सा बनना पड़ेगा। ये जो आए रोज़ खबरें आ जाती हैं कि शायद अब फिर से इस्तीफे दे देंगे, ये चीज़ों को PTI को इग्नोर करना पड़ेगा और एक कोई लाइन टो करनी पड़ेगी। बट थैंक यू सो मच मोहम्मद जुबैर साहब एंड सेनेटर शहादत अवान साहब फॉर ज्वाइनिंग अस एंड डिस्कसिंग दीज वेरी इंपॉर्टेंट इशूज़। एक ब्रेक लेते हैं, फिर वापस आते हैं।
वेलकम बैक। ब्रेक के बाद हमें ज्वाइन किया है वफाकी वजीर बराए आबी वसाइल मियाँ मोहम्मद मोइन भट्टू साहब ने। इनके साथ साथ पॉलिटिकल कोऑर्डिनेटर टू इमरान खान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा है अमजद खान नई साहब, वो भी ज्वाइन कर चुके हैं। दोनों का बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। भट्टू साहब, अच्छी बात हुई है आज के चले इमरान खान साहब की बहन की, उनकी हमशीरा की बिल आखिर मुलाकात इमरान खान साहब के साथ हो गई है। कुछ चीज़ें गवर्नमेंट को समझ आई हैं इसीलिए मुलाकात हो गई है क्योंकि इतने महीनों से नहीं हो पा रही थी, या फिर ये अब मुश्किल हो गया था टू होल्ड इट? नहीं, मुलाकात अगर होगी है तो बहुत अच्छी बात है, इसमें तो कोई ऐसी चीज नहीं काबिले एतराज नहीं सर, वो एतराज़ की तो बात नहीं, लेकिन इतने महीनों से अच्छी बात होनी चाहिए थी। इतने महीनों से वो अच्छी बात हो नहीं रही थी और आज हो गई अच्छी बात, वो भी एक सेहत के इशू के बाद। ये नहीं, मैं समझता हूँ ये एक मुस्बत जो पेशरफ्त है कि अगर मुलाकात भी होगी है और किसी हद तक अपोजिशन और गवर्नमेंट के आपस में मुज़ाकरात भी हो रहे हैं, और फिर वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने तो हर मौके पे ये हमेशा ये कहा है कि हम अपोजिशन के साथ नेगोशिएशन करना चाहते हैं, उनके साथ मीटिंग करना चाहते हैं, मिल बैठ के मुल्क के तमाम मसाइल का हल सोचना चाहते हैं, और जो भी अंडरस्टैंडिंग हो फॉर द इंटरेस्ट ऑफ कंट्री उस पर बात करना चाहते हैं। तो आप कह रहे हैं हुकूमत की तरफ से तो कोई जी तो आप कह रहे हैं कि गवर्नमेंट इंगेज कर रही है अपोजिशन को, और लेकिन अभी तो अपोजिशन का अलायंस भी बन गया है भट्टू साहब, तो क्या अपोजिशन मौलाना फजल रहमान साहब को वो तो देखिए हमेशा जितनी भी अपोजिशन पार्टीज होती है उनका एक अलायंस जो है ना हर दौर में रहा, वो एक प्लेटफार्म पे इकट्ठे होते हैं और उसके बाद गवर्नमेंट पार्टी अपना मौक़िफ़ पेश करती है। अगर वो तमाम पार्टीज मिल के अगर हुकूमत के साथ कोई मुज़ाकरात करना चाहें तो मैं समझता हूँ कि ये बड़ी एक जमहूरियत का मुस्बत रास्ता है और ये अडॉप्ट करना चाहिए अपोजिशन को भी और हुकूमत को भी। जहाँ तक हुकूमत का ताल्लुक है वो आपके भी इल्म में है कि हुकूमत ने कभी इस बात से इनकार नहीं किया, बल्कि हमेशा इनिशिएटिव लिया है और ऑफर की है कि हम अपोजिशन के साथ बैठ के तमाम मामलात पे डिस्कस करना चाहते हैं, तमाम मामलात पे हम उसका कोई हल तलाश करना चाहते हैं, और पाकिस्तान के रोशन मुस्तकबिल के लिए और पाकिस्तान की तरक्की और मईशत और तमाम सियासी मामलात को बेहतर तरीके से चलाना चाहते हैं। ठीक, अमजद राय साहब, एक तो ज़ाहिर है कि आपने भट्टू साहब की गुफ्तगू सुनी है, मुलाकात तो हो गई, अब लेट्स सी कि ये दोबारा वो नौबत ना आए कि बंद हो जाए या जो भी है। दूसरा ये कि अभी भट्टू साहब ने कहा कि बातचीत चल रही है, वाकई चल रही है हुकूमत के साथ अपोजिशन की बात सिर्फ पीटीआई की चल रही है, ग्रैंड अलायंस की चल रही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, प्राइम मिनिस्टर ने पेशकश की है लेकिन उस पर अमली तौर पे तो अभी कोई अमल दरामद नहीं हो रहा कि जिसके ऊपर कहा जा सके कि जी मुज़ाकरात हो रहे हैं। मेरे इल्म में तो नहीं है। सियासत को रास्ता नहीं देंगे तो मैं समझता हूं कि आज इस वक्त जो पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी है तो वो और बढ़ जाएगी। आपकी इकोनॉमी आपके लिए मसला है, आपके लिए जो रीजन्स में आपके लिए इशू है वो तभी हल हो सकते हैं कि पाकिस्तान के अंदर स्टेबिलिटी है और आपकी इकोनॉमी ग्रोथ करे और आप एक बेहतर टेबल टॉक कर सके अपने रीजन के अंदर और इंटरनेशनल लेवल पे। ठीक, लेकिन अब ये आपको क्या लग रहा है कि क्या जो अलायंस बना है मौलाना फजल रहमान साहब के साथ, ये इतना पावरफुल होगा कि गवर्नमेंट पे बिफोर एनी अमेंडमेंट या इवन ड्यूरिंग या उसके हिसाब से कोई निगोशिएट कर पाएगा, बार्गेनिंग होगी, प्रेशर बिल्ड कर पाएगा? देखिए, पहली बात तो ये हमें कोई एनआरओ नहीं चाहिए। हम हमेशा कहते हैं कि हमारे केसेस मेरिट की बुनियाद पे जो है वो अदालतें सुने और इंसाफ पे मबनी फैसले दें। दूसरे नंबर पे आपका ये कहना कि जब जॉइंट अपोजिशन होगी तो लाजमी बात है इशू टू इशू मामला चलते हैं और इशू टू इशू आगे बढ़ा जाता है, तो उस पर एक बेहतर कंसेंसस पैदा होगा अपोजिशन के अंदर कि वो अपने मामला जो एज ए अपोजिशन है वो बेहतर अंदाज में आगे बढ़ा सकते हैं। और लाजमी बात है इस पे गवर्नमेंट जो है वो बैकफुट पे तो जाएगी।
اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں ہے. ٹھیک، آپ کہہ رہے ہیں کہ اس سے ذرا پریشر ڈیولپ ہوگا، بٹ دیکھنا یہ کہ کیا 27 سپٹمبر والا پریشر بھی ڈیولپ ہوگا یا اس سے آپ لوگ ابھی تھوڑا سا ڈیلے کر دیا ہے آپ لوگوں نے. اچھا بھٹو صاحب، کیپنگ دیٹ ان مائنڈ کہ آپ نے کہا کہ بہت دفعہ وزیر اعظم نے آفر دی ہے اور ایسا نہیں کہ ملاقات نہیں، اس سے پہلے ایک دور بھی چلا تھا بٹ اس میں بات نہیں ہو پائی تھی، کیا گارنٹی ہے کہ آپ کن بنیادوں پر پی ٹی آئی کے ساتھ بیٹھیں گے؟ کیونکہ پی ٹی آئی کی جو بنیادی شرط ہے وہ یہی ہے جو ابھی امجد صاحب نے کہا کہ ہمارے کیسز ہم پہ سے ہٹائیں، تو کیا گورنمنٹ یہ ولنگلی کرے گی یا کر سکتی ہے؟ کیونکہ کیسز تو کورٹ نے چلانے ہیں آپ لوگ کہتے ہیں. دیکھیے جی، جہاں تک عدالتی معاملات کا تعلق ہے وہ تو عدالت اور بائیں یہ اس کا ڈیسیژن ہوگا. سیاسی معاملات کے بارے میں جیسے وزیر اعظم صاحب ہمیشہ ان کا مثبت رویہ رہا ہے اور ہمیشہ ہر وقت انہوں نے مختلف مواقع پہ انہوں نے یہ آفر کی ہے کہ ہم اپوزیشن کے ساتھ مل کے تمام معاملات پہ ڈسکشن کرنا چاہتے ہیں. بلکہ میں یہ کہوں گا کہ جب میاں شہباز شریف صاحب لیڈر آف دی اپوزیشن تھے اور پی ٹی آئی کی حکومت تھی، تب بھی پہلے دن ہی میاں شہباز شریف صاحب کی یہ اوپن آفر تھی کہ ہم جو لارجر انٹرسٹ کے لیے ملک کی خاطر، جمہوریت کی خاطر تمام معاملات میں حکومت کی وہ سر آپ بات بالکل ٹھیک کر رہے ہیں، لیکن جب شہباز شریف صاحب نے یہ بات کی ہے اس کے بعد ہم نے پی ٹی آئی پر بڑا اچھا کریک ڈاؤن دیکھا ہے ان ٹرمز آف ان کی ملاقاتیں بند ہو گئی عمران خان صاحب کے ساتھ. ان کی ملاقاتیں آج یہ ہم آفیشلی کہہ سکتے ہیں کہ پہلا دن ہے کہ ان کی بہن کی ملاقات ہوئی ہے دسمبر کے بعد. دسمبر کی تاریخ سے آج ہم 2026 میں خیر بات کہنے والے ہیں اگست کے مہینے کو. تو اس سے پہلے بھی جب وزیر اعظم نے بات کی ہے تب تک کچھ نہ کچھ ایسا ہوا ہے پی ٹی آئی کے ساتھ. میرا خیال ہے یہ کچھ تاثر زیادہ مناسب اور درست نہیں ہے، اس لیے کہ وزیر اعظم صاحب نے یہ جب بھی کبھی ملاقات ان کی ہوئی ہے تو جب آپ کے وہ وائلیشن کرتے ہیں یا جو آگے پریس کانفرنس میں مختلف قسم کی اشتعال انگیز قسم کی باتیں ہوتی ہیں تو اس پہ یقیناً میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کو ابھی کوئی گارنٹی ملی ہے جس کی بنیاد پر آپ لوگوں نے یہ یوں کہہ لیں فیصلہ کیا ہے؟ کیونکہ مختلف آرا تھی گورنمنٹ کے کوریڈور سے. کچھ لوگ کہتے تھے یہ تو سپرنٹینڈنٹ کا کام ہے، ہمارا کام ہی نہیں ہے. کچھ لوگ کہتے تھے کہ ہم بحال کر دیں گے. حذیفہ رحمان نے یہ بہت دفعہ کہا بیٹھ کر ٹیلی ویژن اسکرینز پر کہ ہم بحال کر دیں گے، ہمیں کو گارنٹی دے دے. گارنٹی کی بات بھی بائی دی وے سہیل خان آفریدی نے کی ہوئی ہے کہ ہم لکھ کے دینے کو. تو کوئی گارنٹی ملی ہے آپ لوگوں کو؟ نہیں، میرے تو خیال میں شاید انہوں نے کس سیاق و سباق میں بات کی ہوگی. یہ تو جیل حکام نے جیل کے جو رولز ہیں ان کے مطابق ملاقات کروانی ہوتی ہے، اور اس ملاقات میں اگر کوئی ایسی بات ہوتی ہے جس سے کہ انتشار پیدا ہونے کا خدشہ ہو تو پھر یقیناً اس میں احتیاط کی ضرورت پڑ جاتی ہے، اور پھر ملاقات پہ جو اس کی پابندی بھی لگ سکتی ہے کہ اس طرح کی ملاقات نہیں ہونی چاہیے. ملاقات تو وہی ہونی چاہیے جو ایک قیدی کے ساتھ اس کی ورثہ کی روٹین میں ہوتی ہے. اور یہیں آ کے جو ہے اختلاف رائے پیدا ہو جاتا ہے، یہیں آ کے سچویشن جو ہے وہ تھوڑی سی ایسی ہو جاتی ہے کہ جس میں کنٹروورشل ہو جاتی ہے. ٹھیک. اچھا نہیں صاحب، آپ لوگوں کی طرف سے واقعی کو گارنٹی گئی ہے؟ کیونکہ کورٹ نے اگر ہم اس فیصلے کو دیکھیں جب عمران خان صاحب کے طبی معائنے کے حوالے سے فیصلہ آیا تھا تو کورٹ نے یہ کیٹیگوریکلی کہا تھا کہ اس پہ سیاست نہیں ہوگی پی ٹی آئی کو. اور آپ لوگوں کی جو ملاقاتیں بند ہوئی تھی دسمبر میں، ان کی بہن سے ملاقات کے بعد ایک ٹویٹ آیا تھا I just do not want to dig into things, we all know the background. تو چیزیں بہت کمپلیکیٹڈ ہو گئی تھی. ابھی آپ یہ جو ملاقاتیں یہ بحالی کی طرف جا رہی ہیں اگر چیزیں، تو کیا یہ ہم اس کو پریشر سمجھیں یا گارنٹی سمجھیں؟ دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم خان صاحب کی صحت کے حوالے سے کوئی بھی سیاست نہ کریں گے، نہ کرنا چاہتے ہیں، اور نہ اس کے اوپر سیاست ہونی چاہیے، میں تو سمجھتا ہوں، اور ہمارے پارٹی کا بھی یہی موقف ہے. دوسری بات یہ ہے کہ چونکہ کورٹ نے جو کہا ہے اور ہم نے تو اس کے اوپر منوان عمل بھی کیا اور اپنی تمام پارٹی لیڈرشپ کو بھی اور ورکرز کو بھی کہا ہے، لیکن آپ کے علم میں ہے کہ جو گورنمنٹ نے رویہ کیا اور جو کچھ ہوا وہ پوری دنیا نے دیکھا، میڈیا نے دیکھا کہ انہوں نے جو وائلیشن کی ہے اور خان کی صحت کے حوالے سے جو ہے انہوں نے سیاست کی ہے، وہ بھی ساری
मैं समझता हूँ पूरे मुल्क और पूरी कौम ने देख चुका है। तो हमारा तो स्टांस बड़ा क्लियर है और हम बड़े क्लियर हैं। एम्बिग्यूटी किधर है, मसाइल किधर हैं, वो आप बेहतर समझती हैं। देखिए, फैमिली की मुलाकात हम तो पहले दिन से कह रहे हैं कि उनका कानूनी और आईनी हक है, जेल मैनुअल के मुताबिक कि फैमिली को मुलाकात मिलनी चाहिए, वकला को मुलाकात होनी चाहिए, लीडरशिप से मुलाकात होनी चाहिए कोर्ट आर्डर्स के मुताबिक। जो इम्प्लीमेंट कुछ अभी अच्छी बात है कि हमारी बहन को मुलाकात करनी दी जा रही है, लेकिन बेहतर ये होता कि तमाम जो कोर्ट आर्डर्स हैं उनको इम्प्लीमेंट किया जाता। ठीक है, यानी कि आप कह रहे हैं कि कोर्ट ने जो ऑर्डर दिया था वो इम्प्लीमेंट किया जाता। आप हुकूमत कह रही 90% किया है, बट सीम्स लाइक कि दोनों साइड से कहीं ना कहीं थोड़ी सी लचक का मुजाहरा किया गया है। और वो जो बीच में एक 27 सितंबर पड़ता है ना, उस पर भी थोड़ी सी मेरा ख्याल से खामोशी अभी चल रही है। आई होप कि चीज़ें सेटल डाउन हो जाए। जैसे वट्टू साहब कह रहे हैं कि हम बातचीत कर रहे हैं, बट क्या ये बातचीत ग्रैंड अपोजिशन अलायंस के साथ हो रही है, सिर्फ पीटीआई के साथ हो रही है? मौलाना फजल रहमान साहब के आने से फ़र्क पड़ेगा? थैंक यू मच बोथ ऑफ यू। मियां मोहम्मद मोइन भट्टू साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया। अमजद खान नारी साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो गया है, कल मुलाकात करते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।